لندے کے انگریز اور قوم کی آنٹیوں کی اولاد ایسے ماحول سے بڑی پریشان ہے اور وہ ایسی تندرست اور توانا آواز جو ہر فورم پر مفتی ہو اور وہ اپنا باقی ضمیر قرآن و حدیث کے نور سے بیان کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہو, ان آوازوں کو دبانے کے لیے مسلسل مصروف عمل ہے. عالم اسلام میں یہ توانا مضبوط اور حسین آواز الحمدللہ آپ کے سامنے گئے اور اسی آواز کو صاحبزادہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر انوری کا نام دیا جاتا ہے. بیمار بندہ سبحان اللہ نہ کہے کیونکہ اس کے مرنے کا خطرہ ہے, اور جن کی زبانوں کو تانے گھر والوں نے لگا کے بھیجے ہیں بھائی آپ نے وہاں نہیں بولنا, ان کی بھی مجبوری ہے. اگر کسی نے ساتھ والے کے کسی جوتے پر نظر رکھی ہے تو اس کی مجبوری ہے. اگر کوئی بیچارہ گونگا ہے تو اس کی مجبوری ہے. تو اگر کوئی جان بوجھ کے سبحان اللہ نہ کہے تو میں دعا کروں گا اللہ کرے عارف قلبی کے بعد آپ صدر بن جائیں, کیونکہ وہاں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے, یہاں ان کی ضرورت ہے جو سینہ شان کے مصطفیٰ کا ذکر کرنے والے. ایک بار ذرا پھر ٹرائی ماریے گا. اللہ کی آپ جاگ گئے اور جاگتے ہوئے آپ نے سننا ہے, تو اسی طرح آپ جاگیں گے تو لوگوں کو پتا چلے گا کہ یہ جو غلامان رسول گئے گے الحمدللہ, اور آپ کی آواز, یہ بات الگ ہے ہماری آواز کو کوئی اہمیت دے نہ دے, لیکن یہ بات ہمارے حکمرانوں کو بھی پتا ہے کہ ہم نے یہ جو ان کی گفتگو ہوتی ہے اسی کو جمع پوتی بجا کے وہ عالم کفر میں جا کر پھر وہاں جب للکارتے ہیں بات وہی ہوتی ہے جو ہم نے محراب و منبر سے کی ہوئی ہوتی ہے. تو اللہ کا کرم ہے ہم آج اس بات کو بھی برملا کہتے ہیں کہ جناب وزیر اعظم صاحب آپ نے تقریر کی, حق ادا کیا. ہمیں خوشی ہے کہ آپ نے کشمیر کا سفیر بنتے بنتے اللہ نے آپ کو اسلام کا سفیر بنا دیا. اور یہ سبحان اللہ, یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ جس سے کام لے. لیکن ہم یہ بھی کہیں گے کہ خاصے بول پکا رہنا ہے. ہری بولو ہوں پکا رہنا ہے. مومبتی آنٹیاں آخے نہیں لگنا, ٹپو ٹٹوؤں کے آخے بھی نہیں لگنا, کیونکہ وہ کس دل نے. اگر کسی سے مشورہ کرنا ہو تو اس سے کرنا جس نے حسین ابن علی کی سیرت پڑھی ہو. بیمار بندہ پھر ذرا محبت سے بولے جو ہے نا, عرض یہ کر لگا وہ نبی کے غلام ہو, ہم کیونکہ قائد ملت امام نورانی کے فالوور ہیں, ہم جو حق بات ہوتی ہے اس کو کہنے کے عادی بھی ہے اور سردار لٹکنا بھی جانتے ہیں, اور الحمدللہ ہر فورم پر اپنی اس بات کو بیان کرنا بھی جانتے ہیں. ہم مالشیے بھی نہیں اور پالشیے بھی نہیں, ہم الحمدللہ اس بات کو پھر کہتے ہیں. خان صاحب ہمیں خوشی ہوئی کہ آپ نے وہاں اسلام کا حسین اور پاکیزہ چہرہ پیش کیا, اور خان صاحب سچی بات ہے کہ آپ کی تقریر سے دنیا کا جو کفر پریشان ہے اس کفر کا گماشتہ قادیانی سب سے زیادہ پریشان ہے. جو آپ نے کہا نا, ہم صرف اسی اسلام کو مانتے ہیں جو محمد عربی لائے. ایک بار پھر بولو, یہ اگر حقیقت خان صاحب نے تماچا مارا ہے ان قادیانیوں کے گھٹیا رخسار پر کہ ہم اسی دین کے ماننے والے ہیں, لہذا آپ اسی ٹریک پہ آ گئے خان صاحب, جہاں آپ لانا چاہتے تھے آپ نے کہہ دیا اسلام وہی ہے, وہی محمد عربی کا دین ہے جس کا پیرا امام نورانی نے دیا. آپ جس اسلام کی بات کرتے ہیں اسی اسلام کا پیرا ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر انوری صاحب دے رہے ہیں. جس اسلام کی بات آپ نے وہاں جنرل اسمبلی میں یو این او کے اجلاس میں کہی ہے اسی اسلام کا پیرا زندگی بھر قائد ملت نورانی نے دیا, مجاہد ملت نیازی نے دیا, اسی دین کا پیرا حضرت صاحبزادہ پیر محمود انوری نے دیا, اسی خوبصورت عقیدے اور نظریے کا پہرا شاہ رکن الدین انوری نے دیا, اسی کا فضل خیر آبادی نے دیا, اسی کا حضرت شاہ احمد جناب احمد رضا نے دیا, اسی کا تاجدار کوئلہ میرے علی نے دیا ہے.
کا شیر ربانی نے دیا ہے، اسی محمد کے دین کا پیغام سرحد کے ماحول میں امام ربانی مجدد الف سن جو ہے اور ان کے سبحان اللہ کو یہ بات حیات ہے دنیا پر، ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں، یا بس میں جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ اس لیے ہم نے پہلے بھی کہا تھا، عزت شرط بندی عظمت معاش معیشت تجارت بزنس امن سکون کے سارے معاملات محمد عربی سے وفاداری میں اپنا تعلق جوڑتے جاؤ، اللہ کی عزت کی قسم میں یہ زمین سونا اگلتی جائے گی، آسمان رحمتوں کے بادل بن جائے گا۔ ہر چیز مشروط ہے قبلی والے کی نوکری میں، حضور کی غلامی میں، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت پہ۔ اب یار نہ آپ کے تھے نہ ہو سکتے ہیں، آپ کو وہاں جا کے پتا چلا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، کا فلسفہ کیا ہے؟ یہ مودی کون ہوتا ہے؟ یہ ٹرمپ کون ہوتا ہے؟ یہ اغیار کے پلچے کون ہوتے ہیں؟ خان صاحب آپ نعرہ مسکانہ للا دو، اللہ کی عزت کی قسم ہے، ختم نبوت کا اعلان آپ کرو، محمد عربی کے نوکر آپ کے پیچھے کھڑے ہوئے نظر آئے۔ ماحول بدل رہا ہے اور ان شاء اللہ بدلے گا، دنیا جان چکی ہے، عالمی استعماری قوتوں کے پروگرام اپنی موت آپ مریں گے ان شاء اللہ۔ گرامی قدر بزرگوں، ان تمام حالات میں امت کا سب سے بڑا دشمن یہودی ہے، اور یہودیوں کا سب سے زیادہ ان کی جس کو ان کا پالتو ہے اور جو ان کی گود میں بیٹھا ہوا ہے وہ قادیانی ہے۔ آج کے اس اجتماع میں آنے والوں، آپ کے امام نے اور میرے قائد محترم کے روحانی استاد اور قائد نے حضرت ڈاکٹر ابوالخیر محمد زبیر انوری صاحب نے جن سے سیاست سیکھی اور جن کی خدمت میں رہے، جن پر قرآنی کو ناز تھا، ہم نے انہی کی زبانی سنا ہے کہ قائد ملت اسلامیہ نے ساری زندگی ایک ہی پیغام دیا ہے، لوگوں آپ اپنے حقیقی دشمن کو پہچانو، عالم کفر دیوبندیت وہابیت سنیت کے بریلویت کے چکر میں تمہیں لڑا لڑا کے کمزور کرنا چاہتا ہے۔ دیوبندیوں وہابیوں سنیوں شیعوں آ جاؤ، اگر تمہارا نظریہ اور فکر قرآن سے جڑی ہے تو پھیلاؤ، اگر تمہاری نظریہ اور سوچ کا تعلق قرآن سے تو پھیلاؤ، اور مل کر دیوبندی وہابی سنی شیعہ دلی جمعیت کی کونسل کے پلیٹ فارم پر قائد ملت اسلامیہ یہ پیغام دے رہے ہیں، آؤ محمد عربی کے دین کا تحفظ کر لو، دشمن خود بخود تمہارا مل کر۔ عالم کفر سب سے زیادہ اس بات پر زور دے رہے ہیں، ان کو لڑاؤ، ان کو جدا کرو، لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں ان بدبختوں کو یہ پتہ چل جانا چاہیے، ہماری مسجدیں ادارے علاقے تمام میں لباس الگ ہو سکتے ہیں، لیکن جب مصطفیٰ کی عزت کی بات آتی ہے تو ہم لڑتے بھی اکٹھے ہیں اور مرتے بھی اکٹھے ہیں۔ واپس سے بولیے، پھر بولیے، تو اس وقت پوری دنیا اسلام کے لیے سب سے بڑا خطرہ قادیانیت ہے، اور الحمدللہ قادیانی جس سے گھبراتے ہیں وہ جمعیت علماء پاکستان ہے، بولو ان کو پتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو روکھی سوکھی کھاتے ہیں، ان کے پاس نہ ڈیزل پہ چلنے والی مشینیں ہیں نہ پٹرول پہ چلنے والی مشینیں ہیں، ان کے دلوں کی دھڑکن کا تعلق یہ ڈیزل اور پٹرول سے نہیں ہے، ان کے دلوں کی دھڑکن کا تعلق گنبد خضرا کے مقیم سے جڑا ہوا ہے، ان کا مرنا جینا رسول کائنات سے ہے، اس لیے وہ پریشان ہوتا ہے، اس کی کوشش ہوتی ہے کیسے لوگ
پارلیمنٹ میں نہ جائے, لیکن کوئی بات نہیں, دور رکھنے والوں کو بھی پتا چل گیا کہ آخر یہ آواز جہاں بھی ہوتی ہے دبتی نہیں گئے, یہ آواز جہاں بھی ہوتی ہے ہمیشہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و امر کو موقع دیتی ہے. تو میں یہ کر رہا ہوں, نبی کے غلاموں آؤ, اسلام کی عظمت و رفعت کا وہ پیغام دنیا کو پہنچا دے, لڑائیوں اور جھگڑوں سے امت باز آ جائے. اس کے لیے پیغام یہی ہوگا کہ ہم اگر سارے مسلمان محمد عربی کی عزت و امر کی بات کریں تو اللہ کی قسم میں کفر مرتا جائے گا, اسلام اکھلتا جائے گا. بولیے اسلام, پھر بولیے اسلام ابھرتا جائے گا. اللہ نے وعدہ کیا ہے, یہ میرے رب کے ذمہ کرم پر ہے. دنیا نے سوچا مسجدوں سے سپیکر اتارو آواز کم ہوگی, دنیا نے سوچا درود و سلام کا پابندی لگاؤ اسلام کمزور ہوگا, 40,000 مولویوں کو گرفتار کر کے ان کو کڑیاں بیڑیاں ڈال دو آواز کمزور ہو جائے گی. لیکن وہ یہ بھول گئے کہ جب مورتی سے مقابلے کی بات آتی ہے تو ناچنے گانے والوں کو تمغہ امتیاز دینے والے بدبختوں, وہ ناچنے گانے والے کام نہیں آئیں گے. اللہ کی قسم ہے, اس مورتی کی ناک توڑنے کے لیے, اس کی کمر توڑنے کے لیے محمد عربی کے غلام عالم کائنات نے اعلان فرمایا, قلیا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, یہ غسلی اجتماع کا پیغام لیتے جائیے. عالیہ محمود آباد شریف میں آنے والوں قائد ملت ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر الوری صاحب کی سرپرستی و قیادت میں کئی نشستوں سے علمی فکری بوتی چننے والوں, یہ بات ذہن نشین کر لینا, اب اللہ کی کہ میرے یاری کی قسم ہے, آل سنت کا یہی پیغام ہر بچے بڑے تک پہنچانا چاہتے ہیں. آؤ اگر کفر کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو, آؤ اگر دشمن ختم نبوت کو شیر کرنا چاہتے ہو, آؤ اگر محمد عربی کے اس دشمن کو اپنی موت مارنا چاہتے ہو, یہود و نصارہ کے ایجنڈ کا خاتمہ چاہتے ہو, اس کے لیے ایک جگمگاتی ایجنڈا بنا لو. تم اپنے آقا و مولا کا ذکر کرتے جاؤ, رسول کائنات کا حسن و جمال بیان کرتے جاؤ, اپنے آقا کا جود و مال بیان کرتے جاؤ, اپنے کریم اجمال کا فضل و کمال بیان کرتے جاؤ. آج نئی نسل کو مختلف چابیوں سے خریدا جا رہا ہے, تمہارا دشمن کتنا مضبوط ہو چکا ہے. جناب اس دور میں الیکٹرانک میڈیا اس کے ہاتھ میں آ چکا ہے, تمہارے دشمن کی مضبوطی کا یہ عالم ہے. سوشل میڈیا کو وہ کنٹرول کر رہا ہے, اس میں حیائی بدماشی دیکھی ہے. مولانا یوسف زئی جیسی مدکار عورت کو انگلی ہلا دی گئی تو لائیو کوریج ملتی ہے, شرمید عمید چنائے جیسی بے حیا عورت اگر سیمن فیس کے نام سے پاکستان کو عجیب انداز سے پاگل کی دنیا کے سامنے پیش کرے تو آسکر ایوارڈ پر جناب والا وہ حاصل کر کے لائیو کوریج لیتی ہے. ایان علی جیسی بے حیا مدکار لائیو کوریج لیتی ہے. یہ تیرے بدماش میڈیا کا ماحول ہے جو چھپو اور چوپوں کو لائیو کوریج دینے والا ہے, جو بالغ کو لائیو کوریج دینے والا ہے. اس کی بے حیائی دیکھیے, 50 دن میں کشمیر کی ایک روتی ہوئی بہن اس میڈیا کی آنکھ میں نہیں دکھائی, اس نے ہر دوسرے گھر کو قبرستان جو بن چکا ہے, ابھی تک کیمرے کی آنکھ وہاں تک نہیں پہنچ سکی. اے تیری دنیا میں بدماش میڈیا کا یہ عالم ہے
انڈیا کی کسی فنکار کے حیا اداکارہ کے ہاں بچے کی جائز ناجائز ولادت ہو تو اس میں پریشن نیوز کے طور پر چلتی نظر آتی ہے، لیکن جہاں دوائیوں کی عدم موجودگی میں بچے جوان مر رہے ہیں، جہاں مائیں بیچاریوں کی جھولیاں اجڑ چکی ہے، جہاں بہنوں کے سہاگ اجڑ چکے ہیں، جہاں معصوم بچیاں روتی روتی اب خوشیوں کے ہم سو خوش ہو چکے ہیں، تمہاری دنیا کے نیلی انگوش کی خبر نہیں ہے، کیونکہ وہ نشر کرنے سے قاصر ہے، اس کو جب سے اشارہ ملے گا اسی کو اس نے جا کے آگے پیش کرنا ہے، ملک مصطفیٰ کے نام پہ بنا ہو اور لفظ عقیدہ ختم نبوت ٹی وی پہ نشر نہ ہو سکے، ملک اسلامی جمہوری جناب مملکت ہو اس میں ختم نبوت نام کی کوئی چیز اگر جناب میڈیا نشر نہ کر سکے، پھر ذرا سوچ لو تم مجبور ہو اور تم مضبوط ہو تمہیں خود کو سوچنا ہے، اللہ کی عزت کی قسم میں ہم فرمانا کہتے ہیں ہمیں کوئی سیاست کا شوق نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پیچھے بچھائے منبر رسول میسر آتے ہیں، رسول اللہ کے منبر میں بیٹھنے والے ہیں، ہم کہتے ہیں پارلیمنٹ میں پہنچنے والو، اسمبلی کے ممبر بننے والو، وزارتوں مشاورتوں کا اعزاز حاصل کرنے والو، ہماری تو کوشش یہ ہے، ہم تو اتنے سادہ لوگ ہیں، ہم مہنگائی کو بھی بھول گئے، ہم گیس اور پٹرول کی جنابے والا قلت کو بھی بھول گئے، ہم تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی بھول گئے، ہم تو مہنگائی کے چین کو بھی بھول گئے، کتنا دیکھ لو ہماری سادگی، ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے ایک بات رسول کائنات کی عزت کی ہے، ہم نے کہا ہماری محبتوں کا دامن کھلا ہوا ہے، اس لیے خاص اگر چاہتے ہو ہم آپ کے ساتھ غیر مشروط طور پر چلے تو پھر خدا را حضور کی عزت و ناموس کا پہرا دیتے جاؤ، ہم ساتھ چلتے رہیں گے، جانتی ہے ہمیں اسلام کے نام پہ دکانیں نہیں بنائی، دنیا جانتی ہے ڈاکٹر بلخیر زبیر صاحب کے لوگوں نے اسلام کے نام پہ ٹھیلے لگائے، ہم نے اسلام کے نام پہ تجارت نہیں کی، ہم نے اسلام کو جناب یوں استعمال نہیں کیا، جس نے کیا ہے ان کو اس نگر پہ چلانے والے جانے اور وہ جانے، ہم تو اس نورانی سے پیار کرنے والے ہیں اور اس پرویش انسان سے محبت کرنے والے ہیں، جو جب بھی گھر سے چلا گئے واپسی تک گیا ہے، اللہ کی عزت کی قسم ہے اس کی طبیعت اور مزاج میں ذرا بھی فرق میں محسوس نہیں ہوا، وجہ کیا ہے کہ اس نے زندگی کا ایک ایک لمحہ محمد عربی کی عزت و ناموس کے لیے وقت جو ہے کہ نہیں، ذرا محبت سے بولیے، ایک بار پھر بولیے، لیکن کریم آقار سلام کے پیارے غلاموں عالمی اداروں کی کوشش یہ ہے کہ وہ ختم نبوت کے حوالے سے، لیکن ایک بات تو میرے نورانی اللہ تیری قبر سلامت رکھے، آج جو تو نے چوٹ لگائی تھی قادیانیت میں اور تو نے اسمبلی کے فلور پہ لگا تھا، ان کا آغاز بھی ان کی بنیاد بھی جناب والا امریکہ ہے، ان کی فکر کی بیس بھی امریکہ برطانیہ ہے، آج پاکستان کے ایک بے حیا شکور نامی پرندے نے ٹرمپ کے سامنے ہاتھ پھیلا کے جب اس سے بھیک مانگی ہے تو اس نے بتا دیا گیا کہ میری اصل یہی ہے، میری اصل یہی ہے، ہماری بیس یہی ہے، ہماری فکر یہی ہے، ہمارا تعلق کسی سے ہے، ہم نے کہا تم اغیار تک پہنچ گئے، الحمدللہ ہم سرکار سے چلے اور سرکار تک پہنچ گئے، ایک اپنی اصل پیش کر رہا ہے، اس نے بتایا ہماری بنیاد یہی ہے، اور ملکہ وکٹوریہ کی زلفوں کے اسیروں اور عالم کفر کے گماشتو رسول اللہ کے دشمنوں اور عقیدہ ختم نبوت کے چوروں اور ڈاکوؤں ہم بھی تحیا کر چکے ہیں، تم جہاں کبھی بھی دنیا میں جاؤ گے ذلت
رسوائی تمہارا پیچھا ضرور کرتی رکھے گی، اس لیے نہ تمہیں زندگی میں چین ملے گا اور انشاءاللہ مرنے کے بعد تو چین نام کی کوئی چیز شکایت کر رہا ہے، ہمیں یوں کہتے ہیں، ہمیں ایسے کہتے ہیں، ہمیں ایسے کہتے ہیں، لیکن قسم ہے پروردگار کی جنگ و کبریائی کی، ہم آج بھی عالم کفر کو ان غلامان رسول کے توسل سے مخاطب کر کے میں کہتا ہوں، آپ پاکستان کے ذمہ دار اور الحمدللہ بڑی علمی فکری کلام اور شخصیت کے پہلو میں بیٹھ کر میں یہ بات کر رہا ہوں، قادیانیوں ذرا خود سوچو، پاکستان کے آئین کے دشمن ہو، انسانیت کے دشمن ہو، ختم نبوت کے دشمن ہو، اتنا تو سوچ لو، تم نے نئی نسل کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جرمنی کے ویزے دے کر، تم نے ان کو یورپ کے پاسپورٹ دے کر خریدنے کی کوشش کی، اور تمہاری کندی ذہنیت کا یہ عالم ہے، تم نے ان کو اپنی دوستی داروں کے رشتے دے کر خریدنے کی کوشش کی ہے، کس نتیجے پر پہنچ چکے ہو؟ یہ نئی نسل محمدی عربی کے دین کی روشنی جو پا چکی ہے، جو حاصل کر چکی ہے، یہ تمہارے ہاتھوں نہیں چل رہی، قادیانیوں اتنا سوچو، تھوڑا سا حیا ہو، اگر ذرا غیرت ہو تو غور کر لو، تمہاری لاکھ کوششوں کے باوجود یہ نئی نسل تمہارے ہاتھ نہیں آ رہی، خود سوچو، جرمنی کے پاسپورٹ کا جھانسہ دینے والوں مرنے کے بعد کس کو کیا شکل دکھاؤ گے، یورپ کا جھانسہ دینے والوں مرنے کے بعد کس کو کیا شکل دکھاؤ گے، کاروبار و بزنس کا جھانسہ دینے والوں مرنے کے بعد کیا شکل دکھاؤ گے، اور ہمارے بھی سادہ لوگ وہ کہتے ہیں ڈاکٹر ہے تو بڑا اچھا، انجینئر ہے تو بڑا اخلاق والا، ٹیچر ہے تو بڑا خلیج ہے، ایک کون بتائے تمہیں دنیا کے ہر کافر سے خطرناک قادیانی ہے، جب دوست مسکرا کے ملتا ہے تو گنبد خضرا کے مقیم کو تکلیف دیتا ہے، جب دوست سے تعلق رکھتا ہے نبی کو دکھ دیتا ہے، جب دوست سے پیار کرتا ہے آمنہ کے لال کو تکلیف دیتا ہے، اب تیرے سامنے دو راستے ہیں، میں ان قادیانیوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں، خدا را اپنی ضروریت کو برباد نہ کرو، خود سوچو، ایک طرف اندھا بھی ہو، لگڑا بھی ہو، لجا بھی ہو، کھاڑا بھی ہو، چور بھی ہو، اور ایک طرف تمہارا وہ بدماش مرزا دجال ہو، اور دوسری طرف نبیوں کا سلطان بھی ہو، رسولوں کا امام بھی ہو، اللہ کا حبیب بھی ہو، اور کائنات کے نبیوں کا سلطان بھی ہو، اور حبیب خدا بھی ہو، اور وہ میٹھا پیارا آمنہ کا لال ہو، اب تم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، تم اس دجال کی جانب جاؤ گے یا آمنہ کے لال کی جانب، سے بولیے، اچھا پھر سوچیے، یہ کائنات اللہ نے کس لیے بنائی؟ نبی کے لیے، کس کے لیے بولو، آپ سے بولیے، اب تو اللہ کا شکر ہے خان صاحب کی اس صدمے کی تقریر کے بعد اب ہماری تقریریں بھی الحمدللہ لوگوں کو لکھتے ہوئے اور لوگوں کو سنتے ہوئے پرابلم نہیں ہوگی، وہ سمجھ گئے کہ ایسی بات کرنی چاہیے، استعمال کرنا شریف میں پکا ہے، اور جس خوشبو سے آپ لوگوں نے کھایا ہے اس کے بعد سبحان اللہ،
اللہ ذرا محبت سے بولیے، ایک بار ذرا سینے کا جناب زور لگا کے بولیے، پھر بولیے میرے نبی کے غلاموں ہو، فیصلہ آپ غیرت مند لوگوں کے توسط سے ان تک پہنچانا چاہتا ہوں، قادیانیوں بدنصیبوں کتنا کو بتا دو، ایک طرف ہو گئے جس کے لیے کائنات کو وجود ملا، جس کے لیے دھرتی کو حسن ملا، جس کے لیے کائنات اللہ نے بنائی ہے، اب خود سوچو، ایک طرف ہو گئے جس کے نغمے جناب نوح نے گائے گئے، ایک طرف ہو گئے جس کا تذکرہ یوسف نے کیا گئے، ایک طرف ہو گئے جس کی بات یحییٰ نے کی گئے، ایک طرف ہو گئے جس کی دعائیں ابراہیم نے مانگی گئے، ایک طرف ہو گئے جس کی بشارتیں موسیٰ نے دی گئے، ایک طرف ہو گئے جس کی نبی جناب عیسیٰ نے سنائی ہے، اب خود سوچو اور پھر غلام قادیانی کے مارنے والوں، اگر تمہارے اس نے آنا ہوتا نبوت کی صورت میں تو پھر یہ پہلے آتا، اب وہ نبی آ چکا جس نے پہلے آنے والوں کی تصدیق فرما دی ہے، اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اب فائل کو مصطفیٰ نے اٹیسٹیشن کر دی ہے کملی والے نے، اب اس میں سے کوئی ورقہ نکالو تو بھی غداری، اس میں کوئی صفحہ ڈالو تو بھی غداری ہے، یہ بات میری نہیں، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين اب وہ نبی آ چکے ہیں جنہوں نے تصدیق کر دی ہے، موسیٰ نبی، عیسیٰ نبی، یحییٰ نبی، زکریہ نبی گئے، یوسف نبی گئے، اب میرے نبی کہتے گئے ہم مانتے گئے، اب خود سوچیے، مجھے اللہ کی عزت کی قسم ہے عالم اسلام کے عظیم سکالر آل سنت کے قائد کے پہلو میں یہ بات فخری عرض کر رہا ہوں، سنیے ہمارا عقیدہ یہ ہے میرا محمد پہلے والے سچیاں نوی جان والے بعد والے لچیاں نوی جان میرا نبی پہلے والوں کو بھی جانتا ہے بعد والوں کو بھی نبی کو پتا ہے، میں نہیں کہہ رہا، اب خود سنیے، ان کی تصدیق میرے نبی نے کی، اور آنے والے اس جھوٹے کے لیے فرما دیا، انہ سیکون فی امتی ثلاثون کذابون یزعم انہ نبی و انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، قسم رب کعبہ کی میرا نبی وہ ہے جس نے آنے والے پل پل سے ہمیں خبردار کیا ہے، اور ہم نے بھی الحمدللہ ہر دور میں پھیلا دیا ہے، ہم یہی کہنا چاہتے ہیں اگر اپنی جہالت کی تاریخ میں کسی کو ناز ہے تو ہوتا رہے، اگر اپنی وہ جناب لبرلزم کی تاریخ کو دھوراتا ہے تو دھوراتا رہے، اگر کسی کو سیکولرزم کے کیچڑ پہ ناز ہے تو وہ کرتا رہے، اے میری تاریخ یہ ہے میرے نورانی قائد نے ہر فورم پہ کہا تھا ہم مصلحت کا شکار باقی معاملات میں ہو سکتے ہیں، محمد عربی کی عزت کے لیے ہمارا گھر بھی حاضر، بچے بھی حاضر، وجود کا ایک ایک خون کا قطرہ بھی محمد عربی کی عزت کے لیے حاضر ہے، نعرہ
توجہ ہے عمل سے بولیے. اب ہمیں بہت سے لوگ کہتے ہیں لبرلزم کی چادر میں لپٹے ہوئے, سیکولرزم کے کیچڑ میں پھنسے ہوئے ڈڈو ڈبو ہمیں کہتے ہیں. حالات ٹھیک نہیں ہے, ماحول نہیں ہے. بھائی ماحول کب ہوتا ہے؟ ماحول کی بات ہمیں نہ بتاؤ, ہمیں تو بس اتنا پتا گیا کہ وجود کے اندر خون موجود ہے, اس کا ایک ایک قطرہ محمد یا عربی کے لیے ہے. اونچا بولی ہے, ہمیں بس اتنا پتا گیا. ہمیں بتانے والو آؤ ذرا اسلام کی تاریخ تو دیکھو. عامل کے لال کے غلام جلوہ کر گئے, رسول مختار محو گفتگو ہے, وحی الٰہی تیتر زمان موتی بھی گھیر رہی ہے. امت اپنے نصیب کے مقدر چمکانے میں مصروف ہے, امت وہ موتی چھوڑ رہی ہے. اچانک محمد عربی کے غلاموں سے مخاطب ہوتے ہوئے کون ہے کے والی رحمت کون ہے انہوں نے فرمایا صحابہ مسلمت قصاب کے پاس میرا پیغام حق لے کے کون جائے گا؟ اے محمود آباد شریف آنے والے نبی جانتے تھے کہ وہاں جانے والے سے کیا ہوگا. صحابہ کو پتا تھا پیغام لے جانے والے سے کیا پر پروگرام بنایا جائے گا. کہتے ابھی بات ہوئی ہے, ایک بندہ کھجوروں کے باغ سے تازہ مزدوری کر کے گزر رہا ہے, اے نبی کا نوکر غلام. پتا چلا غلامان رسول سے اللہ کا حبیب محو گفتگو ہے. وہ آگے نبی کا نوکر رک گیا, ادھر وحی الٰہی کی ترجمان حرکت میں آئی. فرمایا کون گئے جو میرا پیغام مسلمہ تک لے کے جائے؟ پتا گئے وہ مارے گا, پتا گئے وہ سوا کرے گا, پتا گئے وہ کاٹ دے گا. ابھی بچے بھی گھر گئے صحابی کے, ابھی بیوی کی گھر گھر گئے صحابی کی, ابھی تازہ مزدوری کر کے گھر کی طرف جانے بچارا گا گئے. میرے نبی نے فرمایا کون پیغام دے گا؟ وہ صحابی ابھی بن زید سوکھ کھڑا ہوتا ہے, کھجورے کھا رہا تھا, کھجوروں کے ذرات کچھ منہ میں باقی تھے. اس نے کھڑے ہو کے کہا لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. جب اس نے کہا کھجور کے کچھ ذرے ساتھ والے صحابہ پر گرے, وہ تھوڑا عجیب انداز سے کہنے لگے کھجور تو ختم کر لیتا. صحابی کہنے لگا تم کھجور کی بات کرتے ہو, میں کھجور کھاندا رہندا, نمبر کوئی اور عاشق لے جاندا, یہ مجھے گوارا نہیں. گستاخانِ رسول کے سامنے کھڑا ہونا کہ غم گاد بڑا شرمندہ کیا. حالانکہ ہمیں یہ تھا کہ آپ بڑے سمجھدار بجلی اور بندے کو بندے ہیں, لیکن میری بات نے بڑا دکھ دیا. کیا شاہ محمود شرکت کروں گی اللہ کی طرف سے آواز ہے. میں کہا شاہ جی یہ مودی سے مسجد کا امام ہے, یہ مودی سے دربار کا دلی نہیں ہے, مودی خدا کا لا کر کے آواز آ رہا ہے. شاہ جی مودی کی مورتیاں بنا کر پوجن والا چٹا کافر ہے, وہ بت پرست ہے. شاہ جی ہم دربار سے بچ گئے, آپ سب دم کم کیتے بھوت اور قائد کے پیشاب پینے والے کی آنکھ میں آپ ڈال کے کہتے ہیں مودی اللہ کی لاٹ کی جو آواز بھی ہے اور آواز والی لاٹ کیا ہمیں بھی نہیں آیا. ایک کا نام ہے شہید, سبحان اللہ. تمہیں بندے دل سے لگا چکا رہا اللہ کا, سبحان اللہ. مودی ایک کا نام ہے گوری, سبحان اللہ. ایک کا نام ہے گدلوی, سبحان اللہ. جب پچھو ایٹم بم بھی پی ہے شیخ رشید کی شادی لئی نہیں رکھیا, تو ابھی بربادی لئی رکھیا ہے. مودی لاکھوں کے بہت باتوں سے نہیں مانتے. اور دوسرا جو کھوا میں خان صاحب آپ کی جیسے حرکت میں نے شرمندہ کیا, مظفر آباد کے بازار میں تکلیف کرنے والوں میں شرمندے
بڑی شکل بھی ہوئی ہے سر یہاں آنے والے وہی ہوتے ہیں جن کے بزرگوں نے مجھے ہر سال راستے میں پڑھے نا نہیں دیا محمد کے یاروں والا دیا ختم نبوت کے جانشاروں والا چکے میرے نبی کائنات کے پیارے غلاموں اب خود سوچو کائنات کس کے لیے بنی ابھی میرا نبی جلوا گھر نہیں ہوا جناب والا مجلس رو کیے تذکرہ میرے نبی کا اجتماع آدم کا گئے تذکرہ میرے نبی کا جلسہ یحییٰ کا گئے تذکرہ میرے نبی کا کانفرنس کریا کیا تذکرہ میرے نبی کا اجتماع جناب یوسف کا تذکرہ میرے نبی کا گئے پروگرام جناب داؤد کا گئے تذکرہ میرے نبی کا گئے لاکھوں سال یہ سلسلہ چلتا رہا میں اپنے حکمرانوں سے درد مندانہ پوچھنا چاہتا ہوں اگر میرے پاکستان کے سب سے بڑے حساس شہر میں اگر لنڈے کی انگریز اور موم بتی آنٹیوں کی بدماش عورتیں اگر کھڑے ہو کر یہ نعرہ لگائیں میرا جسم میری مرضی بابا میری شادی کی نہیں آزادی کی فکر کرو تو میرا بھی حق بنتا گئے جناب محترم برادر آصف رضوی صاحب میں اپنے قائد محترم کی موجودگی میں آپ کی خدمت میں دست بستار کرتا ہوں اگر لنڈے کی انگریز عورت کا فحاشی پھیلاتے ہوئے اسلام آباد کے چوک پہ وہ بینر کتبہ پکڑ کے کہہ سکتی ہے میرا جسم میری مرضی تو اللہ کی عزت کی قسم ہے ڈاکٹر بلخیر محمد زبیر الوری کا شاگرد اور مرید بھی ایک گلی میں محمود آباد میں راگنڈ میں لاہور میں پنڈی میں پشاور میں پتوں کی مشینہ کان کے کہہ سکتا ہے تاجدار ختم نبوت ہمارا بھی یہ حق ہے ہم جینا مرنا رسول کائنات کے نام لگا چکے ہیں ہزاروں سال اجتماعات ہوتے رہے اعلان ہوتے رہے پھر کائنات کے عالم میں وہ آنا جس کے لیے بے نیاز فرمایا کل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا
نبی آ گیا، رسولوں کا سلطان آ گیا، نبیوں کا امام آ گیا۔ او حبیب خدا سرور انبیاء، جس کا صدیاں تو انتظار آ گیا۔ بولیے او حبیب خدا سرور انبیاء، جس کا صدیاں تو انتظار آ گیا۔ اگر سو کی اجازت ہے تو پڑھ لینا او حبیب خدا سرور انبیاء، جس کا صدیاں تو انتظار آ گیا۔ اے سکے ہوئے چمن وچ بہار آ گئی، روتے ہوئے پھلاں تے نکھار آ گیا۔ اے جس دی خاطر بچھایا گیا فرش نوں، جس دی خاطر سجایا عرش کو، جس کی خاطر بنائے کہے تو جہاں، بن کے لولا خدا تاجدار۔ طرف وہ ہے جو اللہ کا حبیب ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ کے توسل سے، قادیانی کہتے ہمیں گالیاں دیتے ہیں، دیوبندی ہمیں گالیاں دے، وہابی دے، شیعہ دے، سنی دے۔ مجھے قسم ہے پروردگار کی، میں اپنے جناب قائد محترم کے پہلو میں عرض کرتا ہوں، مجھے میرے بزرگوں نے گالیاں نکالنا نہیں سکھائی، لیکن خود بولو اگر مرزا غلام قادیانی حضرت عیسیٰ کی اما کو بزاری کہے، اگر مرزا غلام قادیانی عیسیٰ پاک کی توہین کرتے ہوئے کہے کہ انہوں نے جو معجزے دکھائے میرے لیے دائیں ہاتھ کی مار ہے، یہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ جو کہے سارے انبیاء کا اللہ نے مرکز مجھے بنا دیا ہے، جو کہے مردہ حسین کی بات چھوڑو تم میں زندہ ہے، جو کہے مردہ علی کی چھوڑو تم میں زندہ، جو کہے میری جیب میں ہزاروں حسین ہے، کربلا میری ہر وقت سیر ہوتی ہے، جو کہے میں نے اپنا سر سیدہ فاطمہ کی ران پہ رکھا۔ اب بتاؤ اگر دو بندی وہاں بھی سنی مرزا قادیانی کے تماشوں کو گالیاں نکالے ان کو تکلیف ہے، لیکن مرزا قادیانی اگر نبیوں کی توہین کرے تو میں چپ کیسے رہوں، رسولوں کو پھونکے تو میں چپ کیسے رہوں، مریم باپ کو پھونکے تو میں کیسے رہوں، سیدہ فاطمہ کو پھونکے تو میں چپ کیسے رہوں۔ بس فرق اتنا ہے، تمہیں کانا تک چال پیارا ہے، مجھے ہر لمحہ آمینہ کا لال پیارا ہے۔ اس لیے میں نے کہا تھا، میں کہوں گا، میرے بزرگ نے کہا تھا، میرے قائد نے کہا تھا، میرے امام نے کہا تھا، سب سے لاؤ آلہ ہمارا لال پیر، سب سے ایک مہربانی کرو، یاد پڑھتے ہوئے جس کو شرم محسوس ہو رخ زیبا نیچے کیا یعنی بوٹھا بیمار ہے، اور جس کو ماں نے لوری نام کی دی ہے وہ اما کی روح کو خوش کرے کہ اما سبق بھولا نہیں ہوں۔ ویسے میں ہاتھ اٹھواتا نہیں ہوں، لیکن کیونکہ آپ لوگ اس پوزیشن پہ ہیں کہ میں چاہتا ہوں ہاتھ اٹھا کے بڑوں کا پتا لگے جہاں میں سست بیٹھا ہے، مطلب ہے مودی نہ بنا۔ اب ذرا محبت سے پڑھنے، سب سے اپنے مولا کا پیار سارے بولو تون آم کا تال خلق سے اولیاء شیر سے اور رسول تیاری کے لیے میں بات کی مبارک سے
سبحان اللہ کیا بات آخری
حضور کے بعد کوئی نبی ہے نشاب سے نکالنے والا نشاب سے امام حسن مجھ باپ کو نکالنے والا نکالنے والا اور جب نشاب میں ملالا یوسف جیسے غلط چلائے جیسے مدکار اور چلاؤ گے پھر فاصلے کے نوجوان تصویر میں تو بیٹیوں کی آواز پر کیسے کام کریں گے عالمی دنیا نے بڑی منظم سازش کے تحت بزدل بنانے کی کوشش کی ہے تمہیں پاکستانی مسلمانوں مجرم صرف عمران نہیں ہے مجرم نواز صرف نہیں ہے مجرم صرف چاچا زرداری نہیں ہے اس حمام میں بہت سے مل گئے ہر ایک نے حصہ بقدرے میں ساٹا لیکن میں اتنا پوچھنا چاہتا ہوں بات ہماری نہیں ہے پارلیمنٹ میں جو آپ نے کردار ادا کیا آپ نے جا کر بالی ووڈ اور فلم ایکٹرز اور بلے بازوں کی تعریفیں نہیں کی اللہ کی قسم میں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بھی جس نقطے پہ آپ نے آواز اٹھائی ہے وہ محمد عربی کے دین سے متعلق تھا یا پاکستان کی قومی سلامتی سے متعلق نور کے حوالے سے تھا یہی ہوتی ہے روشن ضمیری یہی ہوتی ہے غیرت ایمانی آج ساری دنیا کہہ رہی ہے عمران خان صاحب نے بغیر لکھے تقریر کی کمال کیا یہ کمال یہ ہے بالکل کمال ہے سلام کرتا شروع کرتے ہیں پہلے والے یہی پریشانیوں کی جو لکھ کے لے گئے وہی کچھ بیان کیا لیکن مجھے کتنا بتا دو آج ایک بار ایک تقریر ہوئی ہے اس کو ساری دنیا سلام کر رہی ہے تمہارا نورانی تو اسمبلی میں ہمیشہ یہی بات کرتے ہوئے ترستا رہا تیرا نیازی جی بھی کہتا رہا اور تیرا میرا قائد ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر انوری صاحب اسمبلی کے پورے سیشن میں ہمیشہ جب بھی بولے محمد عربی کے دین کے لیے پاکستان کے لیے عقیدہ حق لیکن بات کرنے کے لیے بھی سلیقہ طریقہ چاہیے ہوتا ہے جو ہے کہ نہیں آپ خود کو بھی جان لے ختم نبوت کی بات کی تو نور کے دور میں چپ یہ بول رہے تھے اب ان کا دور آیا تو وہ بول رہے ہیں چپ پر ہم نے کہا تم نے ایسے ایسے ماحول بنائے اپنے قائد کو راضی کیا ہم نے قسم رب کی کڑیاں ہاتھوں میں پاؤں میں بیڑیاں ڈال کے بھی محمد عربی کو راضی کرنے کی کوشش کی پوچھا گیا یہ کون ہے نبی کا نوکر اب بتائیے مشکلی کا ماحول کیسے بنائے گا کوشش ہوگی پاکستان میں جس خروش بدماش عورت ناچنے جانے والی اس کو تم کا اتیاز کیا کسی ہماری محترم حکومت نے کل اس سے کسی نے پوچھا کہ کشمیر کے بارے میں بات کرو گی تو وہ خود کی بھونک رہی ہے کہ سوری مجھے منع کیا گیا ہے مجھے منع کیا گیا ہے کیا ایسے لوگوں کے لیے یہ ملک بنا تھا اب تو ہمارے ملک کا وزیر اعظم بول رہا ہے تو وہ کیوں نہیں بولے کیوں اس لیے کہ یہ خاص لوگ ہیں ناچنے گانے والے لوگوں کو پروٹوکول کیوں دیا جاتا تھا کہ اسلام کو کمزور کیا جائے آپ بتاؤ بزرگ بیٹھے ہو سفید ریش آپ نے ہمیں قانون لوریاں دیتے ہوئے کہا تھا لکھو گے پڑھو گے بنو گے نواب کہتے ہوتے تھے کہ نہیں آپ لوگ کہتے تھے کھیلو گے کودو گے ہوگے آپ نے ٹھیک کہا تھا کہ غلط کہا تھا قرآن پڑھانے والے کو 8,000 روپے دینا مشکل اور بلے بازی بلے بازی سکھانے والے کو 32,00,000 روپے پہ عائد کیا گیا ہے میں نے کہا خان صاحب مظفر آباد آپ گئے تھے کاش تم کا منزل کریم کو ساتھ لے کے جاتے انڈیا کے بدبخت دل کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہتے مودی
حسین پاکستان کو میں ساتھ لے کے آیا ہوں، یہ ابھی تک صحیح سلامت ہے، اللہ اس کو زندگی دے. اس کو پتا چلتا اس ملک میں ہائی کوالیفائڈ لوگوں کے جوتے کس گئے، نوکری کی تلاش میں ماؤں نے بچوں کو تعلیم دیتے دیتے ماؤں نے زیور بیچے، بے روزگاری کی ایک سفر موت ہے، ایک لمبی موت ہے، اس کا کیا کرو گے؟ اس ملک کو کمزور کرنے والوں، آپ نے نعرہ لگایا تھا کہ میں پیٹ پھاڑ کے ان سے خزانہ نکالوں گا، ہاں سب نے آپ کا موقع دیا، اگر یہ جیلوں سے باہر نکلا تو کال آپ کے وہ چور ہیں، اگر ان سے پیسہ وصول نہ ہوا تو خان صاحب کے بعد سے انتظار کرے گا کون ان کے معاف نہیں کرے گا. اس لیے جو چور ہے اس سے پیسہ وصول کر کے اس ملک کے خزانے میں رکھو، کیونکہ تیزی سے وقت کا پہیا چل رہا ہے، یہ کسی کے ساتھ نہیں چلتا. تین منٹ کا ہتھیار بننے والے کے ہاتھ میں جھاڑو دیکھو، چھوٹی سی کوٹڑی کی صفائی کرتا ہوا اس کو دیکھو، اس سے عبرت پکڑو. آسلم کو بیوی کہنے والوں، خدا کی لاٹھی میں آواز اٹھتی ہے، وہ بھی پوچھ رہے تھے ہم نے کیا کیا، ہمیں کیوں نکالا، پتا بھی نہیں چل سکا ہمیں ہمارے ساتھ کیا ہوا. اس لیے اللہ اتنا غیرت والا ہے، وہ ہر معاملے پہ میرے رب کی بے نیازی ہوتی ہے. محمد عربی کی گستاخی کا معاملہ ہو، حضور کا سگا چچا بھی ہو نا، میرا رب اتنا غیرت والا ہے، وہ فرماتا تبت یدا ابی لہب و تب. جاگ رہے ہو کہ نہیں؟ علی علی بولو، یہ معاملہ بڑا سینسٹیو ہے میرے نبی کے غلاموں، بزدلی کا مظاہرہ نہیں کرنا، ہم نے نہیں کرنا، ہمیں کلے بازی، بلے بازی، جوئے بازی، کبوتر بازی کی جانب لے جانے والوں. ہم کہتے ہیں پیارے محترم خان صاحب، میں برملا کہتا ہوں، میں چار بیٹیوں کا باپ ہوں، اللہ کی قسم میں کشمیر کی ہر بیٹی میری بیٹی سے زیادہ مجھ پہ حق رکھتی ہے. میرے پیارے وزیر اعظم، جو پیاری کشمیر کی بہن اپنے بھائی کی میت پہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے، اس کا حق مجھ سے زیادہ ہے. جو بیٹی اپنے باپ کی میت پہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے، اس بیٹی کا مجھ پہ حق میری بیٹی سے زیادہ ہے. جو ماں جوان بیٹے کی میت کو پاکستان کے سبز ہلالی پرچم میں لپیٹ کے دفن کر کے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے، اس ماں بیٹی کا مجھ پہ حق زیادہ ہے. اور یہ بھی سن لو پاکستان کے غیرت مند لوگوں، ہمارے حکمران بیچارے کہتے ہیں عالمی دنیا ہمارے ساتھ نہیں ہے، مجھے اس بات کا احساس ہے، اس وہ مودی بے غیرت جس نے 20,000 مسلمانوں کو گجرات میں قتل کیا، وہ بے غیرت مودی جس بے حیا نے بابری مسجد کو شہید کیا ہے، وہ درندہ مودی جس نے 50 کلو سے زیادہ کشمیر میں مسجدوں کو تالے لگائے ہوئے ہیں، آج عرب کے بے غیرت حاکم کا عالم یہ ہے، وہ اس کو یو اے ای ابو ظہبی کی مسجد کی سیر کروا رہا ہے. مجھے پتا ہے کہ یو اے ای کا کمینہ حاکم وہ مندر بنا کے چابیاں مودی کو دے کے مسلمانوں کے زخموں پہ نمک چھڑک رہا ہے. مجھے پتا ہے سعودیہ کا بدکار بے حیا زانی شرابی حاکم اس کو سول ایوارڈ دے کے اپنی جناب کشمیر کی بیٹیوں کے زخموں پر نمک چھڑک رہا ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں جس بے حیا عرب کے سلطان نے 20 کلو کی تلوار ٹرمپ کو دی تھی، جس بغیرت حاکم نے 25 میٹر سونے کی کشتی ٹرمپ کو دی تھی، جس بدبخت نے اسے امن کی فاختہ کہا تھا، اس سے ہمیں کل بھی توقع نہ تھی نہ ہے. لیکن میں تاریخ بتاتا ہوں، میں نے جتنا تاریخ کشمیر کو پڑھا ہے، اللہ کی قسم ہے، کشمیر کی بہن کا جب بھی آنسو نکلا اس نے امام کعبہ کو آواز نہیں دی، کشمیر کی ماں کی جب بھی چیخ نکلی اس نے کویت کے زانی کو نہیں پکارا، کشمیر کی بہن جب بھی چیخی ہے اس نے مسقط کے بے حیا کو نہیں پکارا، برونائی کے سلطان کو نہیں پکارا، سمندروں میں 1500 محل کمروں کے محل بنانے والے عیاشوں کو نہیں پکارا، 300 ارب ڈالر کے اپنے اپنے طیارے خریدنے والے ان ظالموں شرابیوں عیاشوں کو نہیں پکارا، ایک تیل کے
قوموں پہ ناز کرنے والے ان عیاشوں کو نہیں پکارا. کشمیر کی بہن جب بھی روئی ہے اس نے منہ پاکستان کی طرف کیا اور رو کے ماں کو کہتی ہے اماں کبھی عرب سے محمد بن قاسم آیا تھا, اب کشمیر کی جانب پاکستان سے کوئی محمد بن قاسم بن کے ضرور آئے گا. ہم ان کے نوکر ساتھ درکار ہوں گے. اے میرے پیارے وزیر اعظم اور میرے محترم کمانڈر ان چیف جناب کمانڈر میرے باجوا صاحب, ہم آپ کے ایک ایک فوجی باجی کو سلام کرتے ہیں. کیوں ہر فوج پر حسین کے نام کی نظر ہے. اکہتر میں لڑی تم حفاظتی دستے مامور کر کے, ہم گھروں میں بیٹیوں بہنوں ماؤں سمیت ہم امن میں گئے. ہمیں پتہ اللہ رسول کے کرم کے بعد پاک فوج ہماری حفاظت کے مامور ہے, لیکن ہم کہتے ہیں جہاد فرض ہو چکا ہے. آؤ ہمیں اجازت دو, قمر جمید باجوہ ہمارے کندھے پہ ہاتھ رکھ, جناب عمران خان صاحب ہمیں ازما اللہ کی کبریائی کی قسم گئے, ہمیں حکم دے سورج ڈوبنے سے پہلے ہم دلی کے لال قلعے سے لے کر موتی کی ماں کے کوٹھے پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہرا کے اگر ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ نہ لگائے محمد جو ہے کہ نہیں. ہماری نظر میں خون ہے, گاؤں میں تربیت کی ہے. خاصا اگر آپ نے نمت نہ لے کے ہمیں خوش کیا تو اللہ کی قسم میں ہم چاہے بتا کے قبلہ کو بتا دیں گے. منتظر تھے اس کو ہم نے بتانا گئے, ہم مرے نہیں گئے, ہم الحمدللہ زندہ و جاوید ہیں. ہم جانتے ہیں کیونکہ ہم نے اس تاریخ میں بدکاروں کو عیاشوں کو مکاروں کو نہیں پڑھا, ہم نے وہ تاریخ پڑھی ہے جس تاریخ والے نے اگر پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں بھی ہو وہ جناب غازی ممتاز کا روپ دھار کے دیر نکلتا, کھوتا ریڑا چلانے والا غازی عبد القیوم بھی ہو دشمن رسول کا پیٹ پھاڑ کے دیر نکلتا, وہ اگر کسی جناب مزدور لکڑی کے کام کرنے والے مستری کا بیٹا ہو راج پال کے وجود کا خاتمہ کرتے دیر نہیں لگاتا, غازی مرید بن کے دیر نہیں لگاتا. وجہ کیا ہے ہم یہ بات جانتے ہیں, ہمیں بزرگوں نے بتایا ہے, ہم نے اپنے بڑوں سے یہ بات سن رکھی ہے, ہم اپنے بزرگوں کے سبق کو دہرائیں گے. حق کے لیے جان دینے کی جو رسم چلی ہے اس رسم کا بانی تو حسین بن علی ہے. جب لیے حق کے لیے جان دینے کی جو رسم چلی ہے حق کے لیے جان دینے کی جو رسم چلی ہے بولیے حق کے لیے جان دینے کی جو رسم چلی ہے اس رسم کا بانی تو حسین بن علی ہے, اس رسم کا بانی تو حسین. میرے سامنے جلوا فرما رکھا ہے جب لگ تک رب الخیر سے ان کے بٹن کی مزار بھی کی جاتا, ان کے شہزادوں کا کردار بھی کی جاتا. تمہارے قائد نے میرے قائد نے بچے باہر سے پڑھائے, یہاں سے کوالیفیکیشن مکمل کرنے کے بعد جا کر حضر میں صرف انہوں نے پڑھا نہیں یہ جو تمہارے سامنے بیٹھے ہیں, آؤ فخر کرو اپنے بزرگ پہ جس نے تمہیں صاحبزادہ عزیر محمود کی صورت میں ایسا پھول دیا ہے
کہ چند سال جامع ازہر میں اس پھول کی خوشبو نے اتنا متاثر کیا کہ شیخ جامع ازہر نے کہا اب مرکز جامع ازہر کا ہوگا اور وہ اس کا کنٹرول سب زیادہ جناب عزیر محمود ازہری کے حال زمین پہ قدم رکھے تو سبزہ اگائے خشک درخت کے نیچے کھڑا ہو تو سبز کر دے وہ اشارہ کرے تو چاند کلیجہ چیر کے قدموں میں رکھ دے اشارہ کرے تو طوبہ سورج پلٹ کے سلامی دے اشارہ کرے تو بوچل کی مٹھی چیر کے کنگھر کلمہ سنائے اگر اس کا پیغام جائے درخت جڑوں پہ شاخوں سمیت ہلاتا ہوا محمد عربی کے قدموں میں آئے میں نے کہا درخت تو اوپر سے بھی نبی کے پاس آ سکتا تھا اس نے کہا چپ کر میں نے بتانا ہے محمد کی بارگاہ میں جا کے حضور میری اصل بھی تیری ہے میری نسل بھی میرا حقدار مدر ہے
آباد کو پانچواں گولی آباد لمیا پار آخر میں یہی کچھ ہوتا ہاتھ میں پارا لمیا پار مارنا شروع کیا بتایا کہ ہم ڈر جائیں گے گھبرا جائیں گے ہمیں پتا ہے ایک عبادت ہوتی ہے ہم جو عبادت کرتے ہیں ناموس رسول اکرم کی جانے کی حفاظت کرتے ہیں کچھ شوق نہیں مرنے کی ہمیں کچھ فکر نہیں وہ مرکز زندہ رکھتے ہیں جو حق کی حمایت کرتے ہیں اس نے سمجھا ڈرے گا مرے گا لیکن آپ کی تاریخ یہ ہے ڈرنے والے بھی نہیں جھکنے والے بھی نہیں ہمیں ہماری ماں نے کہا گیا پتر پولیس مقابلے چلی مرنا ون ویلنگ کر کے نہیں مرنا ایک چھت چھت کو چڑھ کے نہیں مرنا نواز زرداری عمران کو جلسے نہیں مرنا بچوں مرنا جو ہے جے تو پھر جینا بھی محمد لئی مرنا بھی محمد لئی وسلم ہمیں ہمارے بزرگوں نے بچوں نے بڑوں نے چھوٹوں نے یہی سمجھانا ہے ہماری تاریخ ان نبی کے غلاموں کی جو بدر میں آئے تو مثال قائم کی ہے عہد میں آئے تو مثال قائم کی ہے خندق میں آئے تو مثال قائم کی ہے جموں کو طرف جموں کو تو مثال قائم کی ہے اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں دست بستہ آپ کے قائد محترم میرے قائد محترم کی موجودگی میں آپ بتانا جب بات نمازوں روزوں حج اور زکات کی ہو معاملہ اور ہوتا ہے لیکن اب سنو اپنے اپنے مشائخ سے پیار کرنے والوں اگر کوئی شریعت کو جناب والا رام کے پیر بنے تو لعنت بھیجو اگر شریعت کا تارک ہو تو اس سے دستبردار ہو جاؤ حضور کی سنت اور عزت و نامو اس کا پیرے دار نہ پیر کو چھوڑ دو نام میں لیتا ہوں آپ بات میں کرتا ہوں نام آپ بتانا میرے سامنے تاریخ اسلامی کا ایک ایسا پیر ہے جس پیر کا فیضان ڈاکٹر ابوالخیر تقسیم کر رہے ہیں جس پیر کے فیضان کو امام نورانی نے بانٹا جس پیر کی حیرت و حمیت کا جناب والا خزانہ لے کر جناب نیازی نے اظہار کیا آپ بتانا ایسا پیر ہے جس کو کھٹی میرے نبی نے دی ہے اس پیر کا نام ہے امام حسین جس کو لوری جناب سہارا نے دی ہے اس پیر کا نام ہے امام حسین جس پیر کو جھولا فرشتوں نے دیا ہو اس پیر کا نام ہے امام حسین ابو بکر نے جس کے کندھوں کو بٹھایا اس کا نام ہے امام حسین عمر جس کے بوسے لے اس کا نام ہے امام حسین جناب عثمان جس کی راہیں تکے اس کا نام ہے امام حسین باب العلم کی چھولی میں کھیلے اس کا نام ہے امام حسین جس کے لیے نبی خطبہ چھوڑ کے اٹھائے اس پیر کا نام ہے امام حسین جس کے لیے نبیوں کا سلطان سجدہ طویل کرے اس پیر کا نام ہے امام حسین جو رونے لگے تو نبی فرمائے فاطمہ میرے بچے کو رونے نہ دیا کر محمد کے دل کو تکلیف ہوتی ہے اس پیر کا نام ہے امام حسین ہر آیت کا سارے نزول نبی سے سنے اس پیر کا نام ہے امام حسین شریعت کی حدود و قیود علی سے سیکھے اس پیر کا نام ہے امام حسین آگے چلیے جو علی کی پگ کا وارث اس کا نام ہے امام حسین جو محمد کی تلوار کا وارث ہے اس کا نام ہے امام حسین جو مدینے کا گدی مشین ہے اس کا نام ہے امام حسین روضہ رسول کا سجادہ مشین ہے اس کا نام ہے امام حسین جو زین العابدین کا بابا ہے اس کا نام ہے امام حسین جو مصطفیٰ سے قرآن خود پڑھا ہے اس کا نام ہے امام حسین جو مسجد نبوی کا امام ہے جو کعبے کا خطیب ہے کائنات کا پیر ہے لیکن سنو حاجیو نمازیو صوفیو پیرو لیکن یہ بات جانتے ہو آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی مدینہ میں 150,000 ثواب ہے مکہ میں 1,00,000 کا ثواب ملا ایک نماز کے بدلے لیکن خود سوچو
میں نے نیو سے پوچھا مجھے بتاؤ مدینہ چھوڑا مشکل لگا کہ آسان؟ کہتے ہیں مشکل ترین لمحہ مدینہ چھوڑتے ہوئے لگا تھا. میں نے کراچی والوں سے پوچھا کہتے ہیں مدینہ چھوڑنا مشکل ہے. میں نے کہا جناب آصف نے کہی صاحب آپ بڑے غیرت مند شریف نفس باپ کے بیٹے ہو, آپ بتائیں چکیروں کے مالک ہو, اللہ نے آپ کو مالک بنایا, اللہ نے آپ کو دنیا کے بڑے بڑے حضور سے نوازا, آپ بتائیں مدینہ چھوڑنا کیسا لگا؟ آصف نے کہی کہتے ہیں مشکل لگا, عارف نے کہی سے بولے مشکل لگا, طالب نے کہی سے بولے مشکل لگا, صاحبزادہ مفتی عزیر بولے مشکل لگا, مفتی فائز محمود بولے مشکل لگا, صاحبزادہ عادل نے کہا مشکل لگا, آپ نے کہا مشکل لگا. حالانکہ بچے پاکستان میں, بہن بھائی پاکستان میں, جگیرے پاکستان میں, آپ کا سب کچھ پاکستان میں ہے, مدینہ چھوڑنا مشکل تھا. خود سوچو دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ جب مدینے کے والی نے مدینہ چھوڑا, حرم کے مالک نے مدینہ چھوڑا, مدینے کے شہزادہ نے مدینہ چھوڑا, روضہ رسول کے مدی نشین نے مدینہ چھوڑا, محمد کی زلفوں کے مہار نے مدینہ چھوڑا, چندو کے سوار نے مدینہ چھوڑا, اے پیارے حسین ہاتھ چومنے والے لاکھوں ہیں, حرم کے مالک بھی آپ ہیں, مدینے کے مالک بھی آپ ہیں. کہتے جب تک اذان کی بات تھی مدینے میں ٹکے رہے, نماز کی تھی رکے رہے, تلاوت کی تھی رکے رہے, حج کی تھی رکے رہے, زکات کی تھی رکے رہے. اب بات آئیے ختم نبوت کی, محمد عربی کی عزت کی. میں جناب اکبر کو کٹاؤں گا, ختم نبوت کو بچاؤں گا, اصغر کو لٹاؤں گا, ختم نبوت کو بچاؤں گا, میں آل محمد کو لٹاؤں گا, ختم نبوت کو بچاؤں گا, میں قاسم کو تڑپتا دیکھوں گا, ختم نبوت کو بچاؤں گا. عباس کے بازو چڑھ کے نانے کی شریعت کا جھنڈا اونچا کر کے بتاؤں گا, نانا اگر آپ نے ڈگری پہلے دی ہے بیٹے نے امتحان دے کے بتا دیا, سب کو چھوڑ سکتا ہوں, محمد عربی کی ختم نبوت سے گفتاری نہیں کر سکتا. آپ کے اس مرکز سے قائد ملت, آبرو دینوں ملت, وارث مہراب ملت, ہزاروں علماء کے استاد, لاکھوں دنوں کو نور ایمان, نور قرآن, نور فرمان مصطفیٰ بخشنے والے, میری اور آپ کی آبرو, آپ کا باجر, ہمارے سب کو آج ہماری محبت و حقیقتوں کے مرکز حضرت پیر کریم قطرہ ہمارے شریعت حضرت قبلہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبید امین صاحب, کریا کریا بستی بستی نگر نگر پہنچا رہے ہیں, اس کا عملی مظاہرہ آپ نے دیکھ لیا. ہر ایک پیر کی, ہر ایک عالم کی, ہر بزنس مین کی کوشش ہوتی ہے بچے اس کے زیر سایہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, آپ نے اس ماحول سے گھر سے اپنے شہزادہ میں نکالا اور محمود آباد لاہور سے بھی دور افتادہ علاقے میں آپ نے اپنے لنگر جگر کو دکھا کے کھا کے ڈال, میں نے تمہارے لیے دنیا میں دنیا میں اس کو کھا کے نہیں, ہزاروں میل کا سفر طے کر کے گھر کو چھوڑ کے اپنے ماحول کو چھوڑ کر آپ کے ماحول میں ہمارے گھر کچھ بچے کی نوکری لگ جائے گی کسی کی, سب سے پہلے میں کوشش کرتا ہے کہ ڈیفنس میں جاؤں, پہلے میں جاؤں, الام میں جاؤں, اسلام آباد اچھے لیے میں شیخ ہو جاؤں. مجھے بھی اپنا کر کے کہہ رہا ہوں تم لوگوں سے خود میں بتا رہا کہ آپ کسی بات کا احساس کرتے ہیں کہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر احمد صاحب نے آپ کو وہ شہزادہ دیا جو حیدرآباد کی سب سے ٹاپ کلاس کا لینگویج انسٹیٹیوٹ چلا رہا تھا اور جو پورے حیدرآباد میں اپنی مثال رہا تھا, عربی اور انگریزی میں جن کو اللہ نے بھارت تاما عطا فرمائی ہے, وہ آپ کس علاقے میں آ کے بیٹھ رہے ہیں, آپ بتائیے کس کے لیے, آپ بتائیں کس کے لیے آئے ہیں؟ ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ شکر ہے چالیس ہزار بجے میری گل سمجھ آ رہی ہے. میں ایک بار میرا پرندہ دوڑانا میرا
کی اندر کے باپ کے اس پھول کو یہاں کس ماحول میں کس لیے لے جایا؟ ہمارے لیے. Thank you.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوڑ کر دامن تمہارا اور اس کا سہارا، اس کے در سے ہو گزارا، اس کے در سے ہو گزارا، کون ہے داتا ہمارا یا نبی سلام میرا میرا دعا دے سلام یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا سلام اللہ علیکا سلام اللہ دست بستہ پیش کرتے ہیں بلا مولانا صدا صلی اللہ علیہ وسلم مولانا تو اصحاب یا حبیب اللہ، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تبتنا انك انت التواب الرحيم، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اے رب کائنات اپنے محبوب کی زلفوں کا صدقہ، بدعاؤں والے بکڑے کا صدقہ ہمارے اس نیکی کو قبول فرما، جنہوں نے اس میں کہا ہے پڑھا ہے سنا ہے تقریبیں کی ہیں تلاوت کی ہیں نعتیں پڑھی ہیں، اے اللہ اس کو بھی قبول فرما، جنہوں نے سنا ہے اس کو بھی قبول فرما، اس محفل کی برکتوں سے ہمارے دامن کو مارے مال فرما، اس محفل کے انعقاد میں جن لوگوں نے حصہ لیا ہے لنگر میں حصہ لیا ہے دین اسلام دوڑ کر رہے ہیں اس محفل کو سکھانے کے لیے، اے اللہ سب کی کوششوں کو اپنے بار دامن قبول فرما دے، دنیا اس کی بہترین جزا عطا فرما، ان کے رزق میں ان کے مال ان کے اولاد کے کاروبار کی ترقی عطا فرما، اے رب کائنات اپنے محبوب کے سب کے لیے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے، اے اللہ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما، اے رب کائنات کی نفس ہمارا ان کے شیطان ہمیں تیری نافرمانی کی طرف لے کے جاتے ہیں، اللہ ان کے شر سے ہمیں بچا لے، شیطان کے مکر سے ہمیں بچا لے، اے اللہ ہمیں اپنے محبوب کا سچا عشق عطا فرما، اپنے محبوب کے کامل اتباع کی ہمیں توفیق عطا فرما، اے اللہ تیرے پیارے بندوں کا جو عرس ہے حضرت شاہ رخ الدین رحمت اللہ علیہ، حضرت شاہ محمد رحمت اللہ علیہ تیرے مقرب بندے تھے، اے اللہ
ان کے درجات بلند سے بلند کر دیا. انہوں نے تیرے دین کی جو خدمت کی ان کی اس کو بہترین جزا عطا فرمایا, اور ہمیں ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمایا جو راستہ وہ بتا کر گئے ہیں. اے اللہ اس راستے پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمایا. اے اللہ ہمیں اپنے ان ولیوں کا صدقہ, اپنے مقدر بندوں کا صدقہ ہماری حاضر قبول فرمانا. اے اللہ اپنے ولیوں کے صدقے ہمیں جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرمایا, بیماروں کو شفا خود بھی عطا فرمایا, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمایا, جو مشکلوں میں ان کو مشکلوں سے نجات عطا فرمایا, جو بھی روزگار ہیں مولا ان کو رزق حلال عطا فرمایا, ان کی روزیوں میں برکتیں عطا فرمایا. اے رب کائنات جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا. اے اللہ پاکستان کی رشتے کا عطا فرمایا, یا اسلام کا قول مانا فرمایا. اے اللہ ہمارے کشمیر کے مسلمان مظلوم بھائیوں کی حیثیت بدل فرما. اے اللہ کشمیر اور ہندوستان روحم کی آئے آسان کیسے کیسے جگہوں پر جس کس طریقے سے ظلم کے پہاڑ توڑے مسلمانوں پر. اے اللہ فلسطین جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں قریب غیب سے ان کی مدد فرما, کوئی ان کی مدد کے لیے نہیں آ رہا ہے. اے اللہ غیب سے پھر کوئی محمد بن قاسم ان کے لیے بھیج دے, پھر کوئی صلاح الدین ایوبی پیدا فرما دے ان کے لیے, ان مظلوم مسلمانوں کے غیب سے مدد فرما دے. اے اللہ پاکستان میں اسلام کا بول بالا کر دے, ہمارے حکمرانوں کو اپنے صحیح بتا فرما کہ وہ پاکستان میں اسلام کا نظام واپس کرے. ہمارے نبیل میں آصف صاحب, شیخ آصف نگری صاحب, اللہ علم میں عمر میں عمل میں برکتیں عطا فرما. ماشاء اللہ سلسلے میں اپنے والد کا جاری رکھا ہوا ہے, ان کے والد صاحب بھی آیا کرتے تھے اس محفل میں شرکت کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلند فرمایا, جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمایا. انہوں نے یہ سلسلہ جاری رکھا, ماشاء اللہ اس محفل میں شرکت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی عمر میں عمل میں عزت میں برکت عطا فرما. ماشاء اللہ مسئلہ کیا ہے, اس اللہ کے حقوق کی محبت رکھتے ہوئے اللہ کے بندیوں کو عشق رکھ سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عشق میں اور ترقی عطا فرمایا. اے اللہ جن لوگوں نے ہمارے قانون کے ساتھ تعاون کیا ہے, اس لنگر کے اندر تعاون کیا ہے, اس مسجد کے بنانے کے اندر تعاون کیا ہے, آج ماشاء اللہ یہاں کتنی طلبہ پڑھ رہے ہیں. اے اللہ ان سب کو اس کی بہترین جزا عطا فرمایا. جنہوں نے یہاں پیسہ اپنا لگایا ہے ان کے لیے آبرو کا سامان کر دے اس کو, اور ان کے لیے بخشش کا سامان کر دے اس کو, اور ان کو جنت کا اعلیٰ مقام عطا فرمایا. جو ساتھی ہمارے گزر گئے ابھی چند روز پہلے, ہمارے دوست کا ساتھی کا انتقال ہوا ہے, ہمارے سکندر ہے, سکندر حیات ہمارے کارگل میں تھا, ماشاء اللہ یہیں پڑھا تھا, ماہی کو لگا عربی کا ماہی کو لگا یہاں پڑھاتا تھا, تو اچانک اس کے انتقال ہوئے. دعا کر اللہ اس کی مدد فرمایا, عطا فرمایا. جن جن لوگوں نے یہاں کام کیے ہیں, کسی کسی لوگ کے پاس کھانے چلانے کے لیے کسی کسی لوگوں نے کی ہیں, آج ہمارے درمیان میں اللہ ان سب کی مدد فرما, ان سب کی مدد فرما, ان سب کے جگہ عطا فرما. سب اللہ کہا تھا اللہ کے وطن کی محمد اللہ علیہ وسلم برحمت اللہ.